जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद दाऊद शिराजी के एक और अहम एपिसोड में आपका होस्ट दाऊद शिराजी आज खिदमत। नाजरीन, बिल आखिर इमरान खान का लॉन्ग मार्च जो धरने में तब्दील होना था, जिसके हवाले से खेमा बस्तियां बनाई गई थी और ये कहा गया था कि जब तक हकीकी आज़ादी नहीं मिलेगी तब तक हम वापस नहीं आएंगे, वो लॉन्ग मार्च अपने इख्तिताम को पहुंचा और सिर्फ चंद घंटे वो रावलपिंडी में रहा, इस्लामाबाद में भी ना आ सका। इमरान खान ने ऐलान किया कि वो असम्बलियों से मुस्ताफ़ी होंगे, जो बाकी सूबाई असम्बलियाँ हैं। अब जीबी और आज़ाद कश्मीर के हवाले से उनका क्या मौक़िफ़ है वो हम आपके सामने रखेंगे और कुछ अंदर की आपको ख़बर देंगे कि आज जो ये लॉन्ग मार्च हुआ, हम सुबह से लम्हा बलम्हा इसे कवर कर रहे थे। तो रावलपिंडी में क्या सूरत हाल थी। सबसे पहले तो मुझे बतौर जर्नलिस्ट बड़ा कम दुख लगता है, क्योंकि हम बहुत चीज़ें ऐसी कवर करती हैं बड़ी दुखी होती हैं, लेकिन हमें अपने इमोशंस पे कंट्रोल रखना होता है। लेकिन आज मुझे काफ़ी दुख हुआ और आप ये जान के हैरान होंगे कि मुझे दुख किसका हुआ। मुझे तहरीक इंसाफ के वर्कर्स का दुख हुआ। मुझे उन वर्कर्स का दुख हुआ जो बड़े दूर दराज से आए थे और वो कोई अपने कप्तान से बड़ा ऐलान सुनना चाहते थे। उनका ये ख्याल था कि इमरान खान जो कह रहे हैं कि जी आपने रावलपिंडी पहुंचना है और फिर मैं बड़ा ऐलान करूंगा, तो वो रावलपिंडी पहुंचे। वो 26 तारीख को पहुंचे, 1 से 2 बजे के माबैन पहुंचे। और एक वर्कर की मैं आपको स्टोरी भी सुनाऊंगा जो उसने मेरे साथ शेयर की। लेकिन इमरान खान ने वही फिर पुराना राग गलापा और तकरीबन लंबी चौड़ी वो 1.5 घंटा तकरीर सुनाने के बाद उन्होंने कहा कि जी हम असम्बलियों ऐसी असम्बलियों में नहीं बैठेंगे और मैं मुस्ताफ़ी हो रहा हूँ। और फिर उन्होंने उसके बाद कहा कि ये फैसला जो है वो हमारी पार्लिमानी पार्टी करेगी। तो ये उन्हें टर्न क्यों लेना पड़ा, ये क्यों कहना पड़ा कि हमारी पार्लिमानी पार्टी करेगी, इसका मतलब क्या है और इमरान खान मुस्तकबिल में इस पे कैसे यू टर्न लेंगे। सबसे पहले ज़रा मैं आपको ये बता दूं कि मुझे दुख इसलिए हुआ कि वहाँ पे जो तहरीक इंसाफ के लोग आ रहे थे, यानी मैं जलसे के इख्तिताम के बाद फैज़ाबाद की ब्रिज पे बैठा हुआ चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहा था। जो लोग जा रहे थे बड़े मायूस थे। उनका ये कहना था कि इमरान खान ने हमारा वक्त ज़ाया किया, ये तहरीक इंसाफ के लोग कह रहे थे। अच्छा, वहाँ पे एक शख्स से मेरी थोड़ी सी गुफ्तगू हुई। उसने सब्ज़ कलर का कमीज़ पहना हुआ था, सब्ज़ कलर की पगड़ी और वाइट शलवार और यहाँ पे पाकिस्तान का झंडा। उसकी अगर उम्र की बात करें तो 35 से 40 के माबैन उम्र थी। मैंने उससे पूछा कि जी आप क्या कहते हैं, तो वो कहता जी सारे ही पागल ही, जेड़े हुकूमत में चीन जेड़े ए भी पागल ही। मैं कहा इमरान खान भी क्या आपका ख्याल है कि आप पागल है? तो कहता है जी वो भी पागल है। फिर मैंने कहा कि आप कहाँ से आए हैं, कैसे आए हैं, क्यों आए हैं? तो मैं बताया लाहौर से आया हूँ। जो अगली स्टोरी उसने बताई वो बड़ी दिलचस्प थी, लेकिन उससे पहले एक उसने मुझे जो है ज़रबुल मिसल भी सुनाई। उसने कहा कि मैंने कहा फिर आप क्यों नहीं समझाते, आप वर्कर हैं, आप अपने लीडरों को समझाएं। तो उसने कहा कि अगर एक को वे झल्ला तब समझावे वेड़ा, मतलब एक पागल हो तो उसको बाकी जो सेन वाले जो घर वाले हैं वो समझाए। एक सेन में जो रहते हैं ना, वेड़ा पंजाबी में सेन को कहते हैं, तो घर वाले समझाए। तो जे पागल हो वे वेड़ा तो फिर समझाए केड़ा, अगर पूरे घर वाले पागल हो तो फिर कौन समझाए। तो उसका ये कहना था कि जो तहरीक इंसाफ है ये भी पूरी अब पागल हो चुकी है और हुकूमत वाले तो पहले ही हम इनके खिलाफ थे, ये भी पागल थे, तो अब इनको कौन समझाए। मैंने जब उसकी थोड़ी सी स्टोरी कुरीदी तो उसने मुझे बताया कि वो लाहौर से आया है और वो लॉन्ग मार्च वालों के साथ तकरीबन पिछले 2 माह से है। और उसने ये खर्च कैसे पूरा किया। मैंने जब उसे मोबाइल नंबर मांगा उसका, तो उसने कहा मैंने मोबाइल बेच दिया। मैंने कहा क्यों मोबाइल बेचा है? तो बताता है कि जी मोबाइल मैंने लॉन्ग मार्च में शिरकत के लिए बेचा था। मैंने कहा कि ये हक पे जा रहे हैं तो मैंने हक में साथ चलना है, लेकिन ये तो हमारे साथ मजाक कर रहे थे, ये तो हमारे साथ इन्होंने मजाक किया है और ये खान भी पागल है, और ये इस तरह के वो जुमले कह रहा था। तो इससे मजबूरी तौर पे आप देख सकते हैं कि इमरान खान जो एक सेंटीमेंट बनाते हैं, पहले जैसे उन्होंने सेंटीमेंट बनाया और फिर खुद ही उन्हें यू टर्न लेना पड़ता है, क्योंकि उस सेंटीमेंट को बरकरार नहीं रख पाते। जब वज़ीर आज़म बनने से पहले उन्होंने बताया कि वो साइकिल पे ऑफिस जाया करेंगे, क्योंकि हॉलैंड का वज़ीर आज़म साइकिल पे जाता था। उन्होंने हमें बताया, उन्होंने अपने वर्कर्स को बताया कि इमरान खान प्रोटोकॉल नहीं लेगा, क्योंकि वो प्रोटोकॉल के खिलाफ थे। उन्होंने बताया कि उनकी बहनों को प्रोटोकॉल नहीं मिलेगा, बच्चों को प्रोटोकॉल नहीं मिलेगा। उनकी बहन के लिए हेलीकॉप्टर खसूसी तौर पर रेस्क्यू के लिए जाते रहे। और फिर खान साहब जो हमें बताते थे कि साइकिल पे जाऊंगा, वो खुद हेलीकॉप्टर पे चंद किलोमीटर का फासला बनी गाला से अपने जो वज़ीर आज़म हाउस था
اس میں ہیلی کاپٹر پہ جاتے تھے۔ پھر خان صاحب نے 50 لاکھ نوکریوں کی بات کی، پھر 1 کروڑ 50 لاکھ گھروں کی بات کی، 1 کروڑ نوکریوں کی بات کی، ان میں سے کوئی چیز نہ دے سکے۔ پھر خان صاحب نے کہا کہ میں تو ایکسٹینشن اگر جنگ بھی ہو تو نہیں دوں گا۔ خان صاحب نے ایکسٹینشن دی۔ پھر خان صاحب نے کہا اگر مجھے کوئی آ کے کہے میں وزیر اعظم ہوں اور میرا آرمی چیف مجھے کچھ آ کے کہے اس طرح کی بات، تو میں تو جناب اس کو وہیں سے میں ایکشن لوں گا، یہ نہیں لے سکتے تھے کیونکہ یہ کرپٹ ہے۔ اور پھر خان صاحب ہمیں یہ کہتے ہوئے بھی ہم نے سنا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے تو حکومت کرنے ہی نہیں دی گئی، ظاہری حکومت میرے پاس تھی، اصل طاقت کسی اور کے پاس تھی، نہ میرے کنٹرول میں نہیں تھا، کوئی اور تھا جو NRO دے رہا تھا، کوئی اور تھا جو ان کے حق میں فیصلے کروا رہا تھا، کوئی اور تھا جو کرپشن کو برا نہیں سمجھتا تھا۔ خان صاحب ہمیں یہ بتاتے رہے کہ اگر ان کے دور میں اس طرح کی چیزیں ہوتی، پہلے جب وہ ابھی حکومت میں نہیں آئے تو وہ ریزائن کر دیتے، وہ چھوڑ دیتے، لیکن جب خان صاحب حکومت میں آتے ہیں تو خان صاحب ان تمام چیزوں پہ یو ٹرن لیتے ہیں۔ پھر خان صاحب بتاتے ہیں کہ جی فوج کا کام جو ہے وہ بارڈر پہ ہے، یہ ہمیں پہلے بتاتے تھے۔ پھر خان صاحب یہ بھی کہتے ہوئے سنے گئے کہ جی فارن پالیسی میں فوج میری بڑی مدد کاری ہے، فلاں چیزوں پہ فوج بڑی مدد کاری ہے۔ پھر خان صاحب نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ ریٹائرڈ فوجیوں کا کوئی کام نہیں سول پوسٹوں پہ انہیں لگایا جائے، اور خان صاحب کے دور میں 3 درجن سے زائد ریٹائرڈ فوجیوں کو افسران کو اعلیٰ سویلین پوسٹوں پہ لگایا گیا۔ تو خان صاحب نے جو کچھ کہا تھا خان صاحب نے اس کے الٹ کیا، اور یہی خان صاحب کے مسائل کی بنیادی وجہ بنا، اور اسی وجہ سے خان صاحب جب انہیں مطلب گفتار کے غازی تو ہوئے ہیں، کردار میں جب ڈھالنا پڑتا ہے تو مشکل ہو جاتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ ہمیں بتاتے تھے کہ میرا اگر کوئی قریبی بھی چوری کرے گا تو میں اسے پکڑوں گا۔ اور جب خسرو بختیار نے، جب عامر کیانی نے، ان لوگوں نے چوریاں کی اور یہ لوگ پکڑے گئے، کسی کا شوگر سکینڈل میں نام آیا، کسی کا جو ہے دوائیوں کے سکینڈل میں، کسی کا آٹے کے سکینڈل میں نام آیا، گندم کے سکینڈل میں، اور جب ان پہ ہاتھ ڈالنے کی باری آئی تو خان صاحب بالکل دوڑے لگ گئی خان صاحب کی۔ تو یہی وجہ ہے کہ خان صاحب کو یو ٹرن لینا پڑتا ہے، اور خان صاحب کہتے ہیں کہ یو ٹرن اچھا ہوتا ہے، لیکن اب ایک انہوں نے فیصلہ کیا ہے، انہوں نے کہا کہ جی وہ اس نظام میں نہیں رہیں گے، وہ ایسی اسمبلیوں میں نہیں رہیں گے، اور وہ اپنی اسمبلیوں سے استعفوں کا اعلان کرتے ہیں، اور پھر انہوں نے کہا کہ وہ اپنی پارلیمانی پارٹی سے مشاورت کی بات کریں گے۔ اب مجھے نہیں معلوم کہ خان صاحب بیوقوف کس سے بنا رہے ہیں، خان صاحب اپنے جو ورکر ہیں یا ان کے کارکن ہیں ان کو اتنا بیوقوف سمجھتے ہیں کہ انہیں یہ نہ معلوم ہو کہ عمران خان جو فیصلہ کر دیتا ہے، پارلیمانی پارٹی کی کیا جرت کہ وہ جو ہے اس پہ سوال اٹھائے یا اس کے الٹ جائے۔ میں اس کی آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، ذاتی مثال ہے کہ جب عمران خان کی جماعت نے استعفوں کے حوالے سے اجلاس بلایا ہوا تھا پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر کمیٹی روم میں کے باہر، بالکل میں موجود تھا اور ویٹ کرتے رہے۔ جیسے ہی اجلاس ختم ہوا تو جب MNAs اکٹھے نکلے، عمران خان آگے تھے، عمران خان سیدھا چیمبر میں چلے گئے، میں وہیں پہ موجود تھا۔ میں نے وہ سنا تھا کہ بہت بڑی تعداد میں ایسے MNAs تھے جو نہیں چاہتے تھے کہ اسمبلی سے ریزائن کیا جائے، تقریباً 45% MNAs نہیں چاہتے تھے کہ اسمبلی کو چھوڑا جائے، اسے ریزائن کیا جائے، لیکن عمران خان صاحب کا اور 1-2 دیگر لوگوں کو فیصلہ تھا، تو وہ فیصلہ وہ صادر کیا گیا، ان کی رائے کو بلڈوز کیا گیا۔ بہت ساروں کی تو رائے نہیں سنی گئی، کئی لوگوں کو میں نے یہ کہتے ہوئے وہاں پہ سنا کہ ساڑی تے گل ہی نہیں سنی گئی۔ وہ مخصوص کچھ لوگ تھے، کچھ کچن کیبنٹ کے تھے، کچھ دیگر تھے، جن کی بات کو فوقیت دی گئی، تو خان صاحب نے یہ بات مانی۔ تو خان صاحب کے احکامات پہ پارلیمانی پارٹی، یہ تو آپ فیس سیونگ چاہتے تھے خان صاحب کہ آپ نے کچھ نہ کچھ تو دھرنے میں آ کے کہنا تھا۔ ایک تو آپ اسلام آباد نہیں آ سکے، آپ نے کہا تھا ہم اسلام آباد جائیں گے، دوسرا آپ حکومت گرانے کی بجائے اپنی حکومتیں گرانے کے چکر مطلب ہو گیا۔ اور پھر میں ایک اور چیز کہ کچھ تحریک انصاف کے لوگوں سے بات ہوئی تھی، DC اسلام آباد نے اجازت نہیں دی، یعنی اس شخص کو DC اسلام آباد نے اجازت نہیں دی جو امریکہ اور چین کی صلح کروا رہا تھا، جو روس اور امریکہ کی صلح کروا رہا تھا، جو ایران اور سعودی عرب کی صلح کروا رہا تھا، اس شخص کو یعنی DC اسلام آباد اجازت نہیں دے رہا، اور وہ بڑا طریقے سے وہ پیچھے ہٹ گیا۔ وہ DC اسلام آباد کی اجازت نہ ملنے پہ وہ خاموش ہو گیا، یعنی وہ جو جہاد کرنے نکلے تھے، ہم کوئی غلام ہیں، اور وہ جو جہاد کرنے نکلے تھے وہ جہاد والے وہ شاید آنسو گیس سے ڈرے ہیں یا DC اسلام آباد نے کہہ دیا تو وہ جہاد وہیں پہ رک گیا۔ آج جہاد ہم نے دیکھا کہ اس میں پہلے میں نے بتایا تھا کہ چائے کا وقفہ آیا ہے، آج اس جہاد میں کا مطلب وہ سیشن ختم ہو گیا نا، ایک ٹیسٹ میچ میں 3 سیشن ہوتے ہیں نا،
پہلے چائے کا وقت ہوتا ہے، پھر کھانے کا، اور پھر وہ ٹیسٹ میچ ختم ہو جاتا ہے. تو یہ خان صاحب آج ختم کر کے گئے. خان صاحب نے کوئی اگلی تاریخ نہیں دی کہ میں جیسے پہلے کرتے تھے میں دسمبر میں آؤں گا، میں جنوری میں آؤں گا، میں فروری. لیکن خان صاحب نے ایک بات بڑی زبردست کی. انہوں نے کہا ٹھیک ہے 9 ماہ بعد بھی الیکشن دے تو ہم جیتیں گے. تو خان صاحب ذہنی طور پہ تیار ہو گئے ہیں کہ الیکشن 9 ماہ بعد ہوگی. اب وہ اس کنٹروورسی میں خبر تو انہوں نے دینی تھی، بنانی تھی. آج اگر وہ کوئی بات نہ کرتے تو پھر مطلب بالکل ہی فارغ ہو جاتے. تو اس لیے انہوں نے جناب وہ والی بات کی. تو اب بونس الہی کا ایک ٹویٹ آیا جس میں اس نے کہا کہ جناب ہم تو ویلکم فیصلے کو کرتے ہیں، اور 27 ستمبر کے بعد ہم تو بونس پہ چل رہے تھے. یعنی اب یہ عوام کی پہلے بزدار مسلط کی طرح ہے، اب بونس والی حکومت جو ہے وہ عوام پہ مسلط ہے. تو یہ مجموعی طور پہ آج کا لانگ مارچ تھا. بہرحال تحریک انصاف کے کارکنوں کا مجھے دکھ ہوا. وہ وہاں پہ مارے مارے پھر رہے تھے، کچھ تو رستے پوچھ رہے تھے. میرے کو پوچھ رہے تھی جی پیر ودائی کدھر ہے، کوئی پوچھ رہا تھا جی فلاں جگہ کدھر ہے، کوئی پوچھ رہا تھا وہ ویگن کہاں سے ملے گی. تو بے یار و مددگار جب خان صاحب نے مطلب وہ جو لے کے آئے تھے جنہوں نے کچھ وہ دینا تھا، جس لوگوں نے ویکھا انتقام ہی خالی ہو گیا. خان صاحب بھی یو ٹرن لے کے نکل گئے. تو انہوں نے بھی جناب پھر تلی پہ تلی ماری اور اپنے ورکرز کو بے یار و مددگار چھوڑا. اور وہ ورکرز روڈوں پہ ذلیل ہو رہے ہیں. ابھی جب یہ وی لاگ میں کر رہا ہوں، میں ابھی وہاں سے آ رہا ہوں. وی لاگ بھی تھوڑے اسی لیے لیٹ ہوا کہ میں وہاں پہ کافی دیر رہا. بے یار و مددگار پی ٹی آئی کا ورکر ذلیل ہو رہا ہے. لیڈر چلے گئے ہیں. خان صاحب تو تقریر کرتے ہی نکل گئے تھے، باقی لیڈر بھی چلے گئے اور ورکر ذلیل ہو رہا ہے. اون شاہ جی کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد